बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। किस्मत के खेल भी निराले हैं। जो हुकूमत मुलाकातें चाहती थी वो तहरीक इंसाफ कर चुकी। बड़ी खबर आई है कि तहरीक इंसाफ के लोगों की, इमरान खान के करीबी लोगों की, करीबी दोस्तों की मुलाकातें हो गई हैं और एक बड़ी मुलाकात की खबर सामने आई है अमेरिका में, जिसके बाद अब नून लीग बड़ी परेशान है। मियां नवाज शरीफ साहब अमेरिका गए थे और तज्जियाकारों का यह कहना था कि वो इसीलिए गए थे कि जाकर ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन, क्योंकि आगे अमेरिकी इलेक्शन में नजर आ रहा है कि ट्रंप ने जीत जाना है, तो उनसे कोई साजबाज की जाए, उनसे कोई प्लानिंग की जाए कि जी हमारे सर पर हाथ रखिएगा और हम ज्यादा अच्छा सर्व करेंगे। इस पे तज्जियाकारों ने बहुत सी बातें की कि बहुत कुछ ऑफर कर सकते हैं मियां नवाज शरीफ के, जी हम ईरान के खिलाफ आपका साथ देंगे, हम इसराइल की सिर्फ मजम्मत तक काम रखेंगे, कुछ भी नहीं करेंगे, आप हमारे साथ चलें। ये इमरान खान तो अजीब आदमी है, ये तो कुछ भी कर सकता है, माजी में भी आपको एब्सोल्युटली नॉट कह चुका है, तो आप इसके साथ ना चलिएगा। ये सारी प्लानिंग, और इस तरह नवाज शरीफ साहब उधर भागे, शहबाज शरीफ साहब सऊदी अरब भागे, जरदारी साहब चीन जा रहे हैं, हर एक की दौड़े लगी हुई हैं कि ये इमरान खान की रिहाई हो गई तो क्या बनेगा, वो बाहर आ जाएगा तो हमारी हुकूमत गिरा देगा, तो हमें आपकी सपोर्ट की जरूरत है, हमारी मदद करें उसको, उसकी रिहाई रुकवाने में भी और दीगर कामों भी। क्योंकि आपके अमेरिका के जो लोग हैं, चाहे वो सेनेटर्स हैं, दीगर लोग हैं, वो खतूत लिख रहे हैं सदर को, तो आगे और प्रेशर बिल्ड होगा, लिहाजा हम भी यहां से प्रेशर बिल्ड करते हैं। एक यहां भी एक लेटर आया, 160 हमारे मेंबरान ने शहबाज शरीफ साहब को खत लिखा है कि जी देखें, ये जो अमेरिका खत लिख रहा है, अमेरिकी सेनेटर्स खत लिख रहे हैं सदर को, अपने सदर को, ये पाकिस्तान के मामलात में मुदाखलत है, तो उस पर अब मजाक बन गया कि भाई यही खत आप जो है ना अमेरिका को भेज दें, वहां की एम्बेसी को भेज दें, आप थोड़ी सी जुर्रत तो करें। लेकिन जो असल खबर है, जो बड़ी खबर है कि मुलाकातें जो इन्होंने कर ली थी वो तो तहरीक इंसाफ की हो गई हैं, अब ये क्या करेंगे, और उसकी तफसील भी सामने आ गई है, जिसकी वजह से अब हुकूमत बड़ी परेशान है। पीटीआई के सज्जाद बरकी और आतिफ खान की पाकिस्तानी अमरीकी डॉक्टरों का वहां बड़ा किरदार है। जितने भी वहां पर तहरीक इंसाफ के हवाले से इवेंट्स होते हैं या शौकत खानम के हवाले से जो फंड रेजिंग होती है उसमें, और बड़ी ये ताकतवर आवाज है पाकिस्तानी डॉक्टर्स अमेरिका में। अच्छा, पाकिस्तानी अमरीकी डॉक्टरों के एक ग्रुप के साथ लारा ट्रंप और रिपब्लिकन नेशनल कमेटी की शरीक सदर से मुलाकात, पाकिस्तान की सूरत हाल और इमरान खान के साथ होने वाले सलूक से आगाह किया। लारा ट्रंप की वफ्द को यकीन दहानी भी सामने आई है और सज्जाद बरकी ने इस बात को बाकायदा ट्वीट किया है कि वेरी प्रोडक्टिव मीटिंग विद प्रेसिडेंट ट्रंप्स डॉटर इन लॉ एंड आरएनसी को चेयर लारा ट्रंप अबाउट द करंट सिचुएशन इन पाकिस्तान। कह रहे हैं कि जी बड़ी सूदमंद हमारी मुलाकात हुई है ट्रंप की बहू से, और हमने पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल के बारे में उनको आगाह किया। शी शोड ग्रेट कंसर्न अबाउट द अरेस्ट ऑफ इमरान खान एंड प्रॉमिस टू हेल्प वंस डोनाल्ड ट्रंप गेट्स इलेक्टेड। उन्होंने बहुत इस पर तशवीश का इजहार किया इमरान खान की गिरफ्तारी पर, और कहा कि जो ही ट्रंप सदर बनते हैं तो हम इस पर मदद करेंगे, इस पर बात करेंगे, इस पर उन्होंने मदद की यकीन दहानी करवाई है। अब ये तो सारी गेम उल्टी पड़ गई है, क्योंकि यहां तो वेंटिलेटर जिनके लगे हुए हैं वो तो दूसरी तरफ जा रहे हैं, और मुशाहिद हुसैन सैयद पहले कह चुके हैं कि वहां से एक फोन कॉल आनी है और सारा कुछ इधर उधर हो जाना है। अब उससे पहले ही ये सूरत हाल बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि कहें जी इमरान खान की डील हो रही है, ये तो इमरान खान डील कर रहा है, और तहरीक इंसाफ के लोग बार बार उस चीज को डिनाई कर रहे हैं। भाई अगर वो डील कर रहा है, उसकी अहलिया को डील के तहत रिहा किया गया है, तो फिर वो ज़मान पार्क में फिर ना पुलिस भेजे, पुलिस इतनी भेज देते हैं कि कोई उनसे मिलने ना आए, कोई एहतजाज ना हो, कोई लोग वहां इकट्ठे ना हो जाए, ये मसाइल बने हुए हैं उनके लिए। अच्छा, अब आप ये देखें कि इस तरह से अब इस चीज को फैलाने की कोशिश हो रही है। नजर आता है कि जी इमरान खान किसी वक्त रिहा हो सकते हैं, मामला दूसरी तरफ जा सकते हैं, क्योंकि यहां पर अब जुडिशरी में तब्दीली आ गई है, काजी फैसला की सहूलत नहीं रही। अब वो जो काजी फैसला की बाकियात हैं वो एक्सपोज हो रही हैं, चाहे वो जज अबुल असनाद जुल्कुरैन की सूरत में हो। अदालतें अब फैसले सुना रही हैं, और चाहे वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस हों, दीगर जजेस हों, इंसदाद दहशतगर्दी अदालतों से वो चीजें अब बदल रही हैं, इसलिए इनको मसला बना हुआ है। इसके अलावा आप देखिए ना, ये क्या हो गया कि जी अली बिन गंडापुर की बानी पीटीआई से मुलाकात पर कोई पाबंदी ही नहीं। डिप्टी सुप्रीटेंडेंट जेल आए हैं अदालत में इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और कह रहे हैं नहीं नहीं कोई पाबंदी, जब चाहे मिले जी, कोई मसला ही नहीं है। आप देखिए इनके तेवर ही बदल गए। अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा है इमरान खान जिस जिस किस्म की सहूलियात के हकदार हैं फराहम करें, अखबारात हैं, दीगर चीजें हैं जो सहूलियात उनकी बनती हैं वो तो दें। इस्लामाबाद हाईकोर्ट ऑर्डर देने लग गई है। अब देखा चीजें कैसे बदल रही हैं। एक और बड़ी खबर यह है कि पीटीआई का फैसला कुन एहतजाजी मरहले शुरू करने का ऐलान। इस बारे में सलमान अकबर राजा साहब ने वाज़ेह तौर पर ऐलान कर दिया है कि अब हम फैसला कुन
احتجاج کی طرف جا رہے ہیں اور اگلے اور فیصلہ کن احتجاجی مرحلے کا اعلان ہم کریں گے. اور انہوں نے یہ ٹویٹ کیا ہے کہ پی ٹی آئی ول بی اناؤنسنگ دا نیکسٹ اینڈ ڈیسائسو فیز آف اٹس پروٹیسٹ ٹمورو. We invite all who are committed to a defense of democracy and human rights to join us in our fight against oppression and the denial of the will of the people. اور یہ انہوں نے جناب بات کی ہے کہ جی اب اس کا ہم اعلان کرنے والے ہیں. اس کے ساتھ اب حکومت کا اور کوئی ایجنڈا نہیں رہا. ان کو لگتا ہے کہ اب جس طرح سے عدلیہ میں تبدیلی کی ہوا چل گئی ہے, آئین اور قانون کے معاملات اب صحیح طرح دیکھے جا رہے ہیں, منصور علی شاہ صاحب کی دھماکے دار کمیٹیوں میں واپسی پر واپسی ہو رہی ہے. اب حکومت نے کیا ہے کہ ہم پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی میں مزید ججز لگاتے ہیں اور اب مذاق بن گیا ہے اور اس کے لیے دوبارہ یہ اجلاس بلا رہے ہیں. کبھی کہتے ہیں جمعے کو اور اس میں اب 3 کی بجائے, کیونکہ اس میں یحییٰ فریدی صاحب وہ تو سرپرائز پیکج ہو گیا, منصور علی شاہ اور منیب اختر صاحب کی وہاں پر واپسی ہو گئی ہے جنہوں نے فیصلے کرنے ہیں بینچز کے. تو کہتے ہیں اب 2 ہم اس میں اپنے ججز لگانی, 3 کی جگہ 5 کی تعداد کرتے ہیں تاکہ ہم اس کو کنٹرول کرنے کی کوشش کریں اور اپنے ججز لگائیں, حکومتی ججز اس کمیٹی میں لگائیں. اس کے علاوہ ہم 6 اپنے ججز سپریم کورٹ میں لگوا دیں تاکہ میجورٹی ہمارے ججز کی ہو جائے. اس وقت میجورٹی باضمیر با کردار آئین کے ساتھ کھڑنے والے ججز کی ہے, تو ہم اپنے ججز جو بد کردار قسم کے ہوں گے, جو ہمارے نوکر ملازم بن کے رہیں گے, وہ ہم کوئی ڈھونڈ کے اس طرح کے کوئی جج لگا دیں گے. اب یہ براہ راست پنگا ہے, ڈائریکٹ ٹکراؤ ہے, پھڈا کرنے جا رہے ہیں اب یہ سپریم کورٹ کے ساتھ, نئے چیف جسٹس کے ساتھ جن کو انہوں نے خود لگایا ہے. اور اب یہ بڑا شدید تصادم ہوگا حکومت اور سپریم کورٹ کے درمیان, کیونکہ حکومت نے پہلی 26ویں آئینی ترمیم کے بعد سپریم کورٹ کے پر کاٹ دیے ہیں, سب کچھ ختم کر دیا ان کا, تو کوئی طاقت ان کے پاس نہیں رہنے دی. اب مزید اگر ان کی مداخلت کریں گے تو پھر تو ظاہر ہے سپریم کورٹ سے شدید ریئیکشن آئے گا. اچھا, اب آپ یہ دیکھیں کہ کس کس طرح سے گواہیاں آ رہی ہیں. سینئر سیاستدان مصطفی نواز کھوکھر سینٹر رہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ اصل میں ہوا یہ ہے کہ حکومت کے جو صاحبان ہیں, جو طاقتور لوگ ہیں, انہوں نے کہا ہے کہ جی بندے ہم نے پرووائڈ کیے, بندے پورے کر کے ہم نے دیے, اور 26ویں آئینی ترمیم تم نے جو کروائی ہے اس میں ہمارے لیے کیا ہے, نہ انسانی حقوق کا معاملہ ہے, نہ کچھ اور چیز ہم چاہ رہے تھے وہ ہے نہیں, تو پھر کیا فائدہ. یہ سنیے گا مصطفی نواز کھوکھر, یہ ڈان نیوز پر بات کر رہے ہیں کہ جو انیشل ڈرافٹ تھا اس کے اندر جو کچھ چیزیں لکھی ہوئی تھیں وہ تو نہیں ہو پائی انسانی حقوق کے حوالے سے, آرٹیکل 8 کے حوالے سے جو ترامیم تھی یا ملٹری کورٹس کے حوالے سے جو تھی. تو اب صاحبان جو ہیں ان حکومت کے وہ خفا ہے کہ بھائی, یعنی اب وہ لوگ ناراض ہیں, خفا ہیں کہ یہ کیا کیا ہے آپ نے, ہمارے مطلب کی تو کوئی چیز تم نے 26ویں ترمیم میں کی ہی نہیں, تو اب ہماری جو باتیں ہیں ان کا کیا بنے گا. بندے بھی ہم نے ارینج کر کے. اب یہ صافی بھی ہیں, پروگرام اینکر ہیں عارفہ نور صاحب, وہ کہتی ہیں بندے بھی ہم نے ارینج کر کے دیے, پھر بھی ہمارا کیا بنا اس میں. تو تم لوگوں نے اپنے اپنے کام تو کر لیے, ہمارے کام کا کیا بنے گا. تو اس کے لیے سننا ہے کہ اب پھر 27ویں ترمیم بھی آئی. اب 27ویں ترمیم لے ہیں جی, جو مہرے ہیں وہ پٹ رہے ہیں. اب قاضی صاحب کے جانے کے بعد آپ دیکھیے ایک ایک کر کے, میں نے بتایا نا کہ اب وہ ڈیالہ جیل کے سپرنٹینڈنٹ بھی اب بیان بدل رہے ہیں, نیچے انسداد دہشت گردی کے جج ہیں ان کے لیے بھی مسائل پیدا ہو رہے ہیں. الیکشن کمیشن بھی بری طرح پھنس گیا ہے. چیف الیکشن کمیشنر خود کو سکندر اور سلطان بھی اور راجہ بھی سمجھتے اپنے نام کی طرح, جو مرضی کر لیں, اور انہوں نے سپریم کورٹ کے احکامات پر عمل بھی نہیں کیا. اب یہ سمجھ رہے تھے کہ آئینی بینچ بنے گا, حکومت ابھی بینچ بنائے گی اور وہ آئینی بینچ دیکھے گا ہم سیف ہیں, عمل درآمد نہ کریں, آئینی بینچ اپنا ہوگا. لیکن اب خبر یہ آئی ہے کہ نہیں جناب, اس میں آئینی معاملہ ہی نہیں ہے, یہ تو اب توہین عدالت کی کارروائی ہے, اس میں آئینی بینچ کے سامنے جانے کی ضرورت نہیں ہے. پہلی فل کورٹ کا فیصلہ موجود ہے, مخصوص نشستیں تحریک انصاف کو دی جائیں, یہ ریویو میں وہی بینچ سنے گا, اسی بینچ کے پاس یہ سارا کچھ جائے گا, اور توہین عدالت لگنی ہے, کچھ بھی ہو جائے, کنٹیمپٹ آف کورٹ تو ہوگی اور اس پر عمل درآمد بھی ہوگا, اور ان کی شامت آنی ہے. یہ اب اندر کی خبر آ گئی ہے. اس سے اب الیکشن کمشنر بھی, حکومت بھی پریشان ہے کہ یہ کیا ہونے جا رہا ہے. اچھا, جو میں نے عرض کیا کہ سلمان راجہ صاحب نے کہا ہے کہ فیصلہ کن ہم مرحلے میں جا رہے ہیں احتجاج کے, اس کے حوالے سے خبر آئی ہے کہ اب پارٹی میں ڈسپلن بھی آ رہا ہے, سارے اکٹھے ہو رہے ہیں, صلح صفائی بھی ہو رہی ہے, کیونکہ عمران خان سے ملاقاتیں دوبارہ شروع ہو گئی ہیں. وہ جو یہ تھا وہ تھا, اب وہ ختم ہو رہا ہے. عمران خان جو کہتے ہیں اس طرف ساری پارٹی کو اکٹھا ہونا ہوتا ہے. اب یہ پتہ لگ رہا ہے کہ شیخ افضل مروت کی بھی واپسی ہو رہی ہے, شیخ افضل مروت کی ملاقات بھی ہوگی عمران خان سے, اور اب وہ لیڈ کریں گے.
جو بھی کمیٹی بن رہی ہے احتجاج کے لیے اس میں شیخ فضل مروت بھی ہوں گے, اور احتجاج میں شیخ فضل مروت بھی شامل ہوں گے, کیونکہ کہہ رہے تھے کہ احتجاج بھرپور طریقے سے ہوا ہی نہیں. یہ ان کو شکایت تھی شیخ فضل مروت کو, تو اب ان کو بھی ایک رول دیا جا رہا ہے کہ اچھا پھر اب تم جو ہے اس کو لیڈ کرو اور بھرپور احتجاج کر کے دکھاؤ. حکومت کا حال دیکھیں ذرا, کیا کیا چیز آدمی آپ کسے کہے سامنے رکھے. بینک ڈکیتیوں میں, اور یہ میں اسلام آباد کی خبر آپ کو دے رہا ہوں, وفاقی دارالحکومت شہر اقتدار میں کتنی افسوسناک خبر ہے کہ بینک ڈکیتیاں ہوتی چلی جا رہی ہیں, اور اس میں سرکاری اسلحے کے استعمال کا انکشاف ہوا ہے. سرکاری اسلحہ استعمال ہو رہا ہے اسلام آباد میں بینک ڈکیتیوں میں, لیکن یہاں پر ساری پولیس کو لگایا ہوا ہے تحریک انصاف کے خلاف, اور وہاں پر جرائم بڑھتے چل جا رہے ہیں. اسلام آباد میں بینک ڈکیتیوں میں سرکاری اسلحہ استعمال ہو رہا ہے. چونکہ ویسے بھی آپ دیکھیے نا, جو عوام پر ڈاکے پڑ رہے ہیں ان میں بھی تو سرکاری اہلکاری استعمال ہو رہے ہیں. جو گھروں میں چوروں کی طرح ڈاکوں کی طرح انٹر ہوا جا رہا ہے اس میں بھی سرکاری اہلکاری استعمال ہو رہے ہیں. لوگوں کی جیبوں پر جو ڈاکے مارے جا رہے ہیں اس میں بھی سرکاری اہلکاری ہیں. تو ٹھیک ہے, اب سرکاری اسلحہ بھی استعمال ہو جائے بینک ڈکیتیوں میں, کوئی کسر تھوڑی رہ گئی ہے. باقی جگہوں پر بھی تو سرکاری اہلکار استعمال ہو ہی رہے ہیں ہر غلط کام میں. اچھا جی, یہ ایک اور خبر یہ ہے کہ زمان پارک میں اس وقت بڑی ہلچل ہے, کیونکہ عمران خان کی بشربی لاہور کی آمد کے موقع پر زمان پارک میں سیکورٹی کے انتظامات سخت کر دیے گئے. زمان پارک میں پولیس کی بھاری نفری تعینات, کارکنوں کی آمد کے پیش نظر اینٹی رائٹ کے دستے اور قیدیوں والی وین بھی پہنچا دی گئی ہے.